बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। जिस लम्हे हम आपसे बात कर रहे हैं, इस लम्हे पाकिस्तान के IMF के साथ मुज़ाकरात तकरीबन ख़त्म हो गए हैं। आज आखिरी दिन था जिसमें कि IMF के साथ बातचीत होना थी, और इस बातचीत में जो अहम फ़ैसले हुए हैं वो मशरूत कर दिए गए हैं। जो अहदाफ तय किए गए हैं वो पार्लियामेंट की मंजूरी के साथ। अब पार्लियामेंट मंजूर करेगी, इसमें बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे मुतालबात हैं। ये पहली बार है कि IMF वो मुतालबात दे रही है जो कि पार्लियामेंट को पहले मंजूर करने और फिर उस पर अमल दरामद करना है, जो कि अखबारात ने रिपोर्ट किया है, हम वो आपको बता रहे हैं। अब इसमें जो अहदाफ हैं वो ये हैं कि पेट्रोलियम लेवी में इजाफा है, इसमें बिजली की कीमतों के इजाफे हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जिसके हवाले से मुतालबात IMF जो है वो पाकिस्तान की हुकूमत से इंश्योर करने को कह रही है। अब ज़ाहिर है कि जब ये बजट आएगा उसमें ये सारे मुतालबात होंगे, एक महंगाई की लहर आने के इम्कानात हैं, तो उस वक्त जो है फिर ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के अवाम ज़ाहिर है मजबूर होंगे कि वो एहतजाज करें। शायद क्या यही वजह है जो कि इस वक्त हम देख रहे हैं कि अभी थोड़ी देर पहले जो इमरान खान साहब का पैगाम आया है, जो कि बहुत अहम पैगाम है, या उनकी बातचीत है जेल में, वो ये कहते हैं कि अवाम को अब सड़कों पर निकलना पड़ेगा, और वो कह रहे हैं कि हमें पता है कि मईशत बहुत ख़राब है, लेकिन उसके बावजूद अब इसके अलावा कोई चारा नहीं रह रहा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अवाम को सड़कों पर निकालना चाहती है, जबकि पार्लियामेंट के साथ ये मशरूत है। और आज उमर अयूब साहब ने कहा कि पार्लियामेंट को हम नहीं चलने देंगे किसी भी तौर, और बजट सेशन के हवाले से भी उन्होंने बात की है। तो क्या पाकिस्तान की पार्लियामेंट के लिए ये बहुत अहम होगा, ये मुमकिन होगा कि वो इस मामले के ऊपर जो है वो आगे बढ़ सकें और यकीन दहानी करा सकें, और क्या वो जो जज्बात अवाम के होंगे जो जुड़े हुए हैं महंगाई के साथ, उनको अपोजिशन जमातें कैश करा सकेंगी, उनको अपने फ़ायदे में ला सकेंगी। और अब जबकि अपोजिशन ये कह रही है कि उनको तहरीक चलाना है, और कल जबकि मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द की, और मौलाना ताहाल उसमें शामिल नहीं है उस मुत्तहिदा अपोजिशन में, तो क्या वो सब मिल के सड़कों पर आ सकेंगे? ये एक बहुत अहम सवाल है, और इसके हवाले से आज के इस प्रोग्राम में हम बात भी करेंगे। और इसके साथ साथ एक कमेटी बनी है JUIF और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बीच में, वो भी ये तय करेगी कि उनको किस तरह से आगे बढ़ना है, उसके क्या मकासद होंगे, अपोजिशन की इस तहरीक के मकासद और अहदाफ क्या हैं, परवेज़ इलाही साहब का आना, हमाद अज़हर साहब का की रूनुमाई होना या वो बाहर आना, और उसके साथ साथ इमरान खान साहब का उनको ये कहना बकौल उमर अयूब साहब के कि असलम इकबाल साहब और हमाद अज़हर साहब बाहर निकलें और क़यादत करें। क्या पंजाब को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतहरिक कर पाएगी? ये बहुत सारे सवालात हैं जो कि एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। ISF की भी मुलाकात हो रही है, IFC की, SFC की जो मुलाकात, जो मीटिंग है वो भी होगी, और ये भी SIFC की मीटिंग 25 को ड्यू है। इसमें खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला हैं उनको भी नहीं बुलाया गया। तो SIFC की बहुत अहम ये मीटिंग है जिसका कि एजेंडा ताहाल तो नहीं आया, लेकिन ज़ाहिर है कि पाकिस्तान से मुतालिक अहम फैसले क्यों खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला को नहीं बुलाया गया, इसके ऊपर भी हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ बिलाल कियानी साहब हैं जो कि मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा हैं, रुकने क़ौमी असम्बली है। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमें ज्वाइन करें जनाब अली ज़फ़र साहब, सीनियर वकील हैं, लॉयर हैं, सीनियर रहनुमा हैं, सेनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और बहुत मुअज़्ज़ज़ हमारे लिए, बहुत मोहतरम। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। सर सनाउल्लाह बलोच साहब, बलोचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल ग्रुप के सीनियर रहनुमा, बहुत अरसे के बाद ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बलोच साहब हमें ज्वाइन करने का। और थोड़ी देर के लिए हमारे साथ जनाब कामरान मुर्तज़ा साहब भी हैं, JUIF के सीनियर रहनुमा, सेनेटर रहे हैं, और इसके साथ साथ मारूफ कानूनदान भी हैं। बहुत शुक्रिया आपका भी कामरान साहब। मैं आपके पास अली ज़फ़र साहब आऊँगी कि कल मेरे ख्याल है थोड़ा राब्ता उनके साथ मुनक़दा हुआ है। सर मुझे ये जानना है कि कल जो मुलाकात हुई उसमें एक हमें मिसट्रस्ट सा नज़र आता है JUIF के बीच में और तहरीक इंसाफ के दरमियान। क्या ये अदम एतमाद जो है इसकी कुछ वजूहात हैं वो ख़त्म हो पाएंगी, और आपको लगता है कि मौलाना एक पेज पे होंगे आपके साथ? देखिए, वजूहात तो महल बड़ी वाज़ेह हैं कि क्या वजह है कि अभी एकदम इकट्ठे नहीं हो पा रहे, और वो वजह यही है कि माजी में काफ़ी तलखी भी थी। ये भी हकीकत है कि KPK के एरिया में दोनों जमातें जो हैं वो आपस में कम्पीट करती रही हैं, उनका आपस में मुकाबला होता रहा है इलेक्शन में भी और सियासी तौर पे भी। ये भी हकीकत है कि एक जमात PDM की थी
اور اس ووٹ آف نو کانفیڈنس میں وہ ایک طرح سے ملوث تھے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ ہم نے اپنی حکومت میں ان کو اپوز کیا تھا جب وہ ہمارے خلاف جلسے نکال رہے تھے۔ یہ ایک ماضی ہے، ایک تاریخ ہے، اور وہ ایک سیکنڈ میں تو ختم نہیں ہو سکتی، اور اگر لیڈران چاہیں بھی تو جو دونوں پولیٹیکل پارٹیز کے ورکرز ہیں وہ اپنی اپنی جگہ وہ تو نہیں ایک دم بھولتے ماضی کو۔ تو اس لیے سوال کا جواب تو بڑا سمپل ہے، اگر آپ ماضی کو دیکھیں گے تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ کیوں ابھی تک اتنی کانفیڈنس نہیں ہے دونوں پارٹیز کو آپس میں، لیکن ایک ماحول بنتا جا رہا ہے، ایک کوشش ہو رہی ہے اور ایک طرف بڑھ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ یہ کامیاب ہو جائے اور فائنلی ورکرز کو بھی لیڈران جو ہے سمجھا سکیں اور وہ ایکسیپٹ بھی کر لیں ورکرز، اور اس کے بعد ایک تاریخ جو چلا سکیں موومنٹ، وہ دونوں مل کے چلا سکیں پرانی تاریخ کو بھول کے۔ تو یہ پاسبلٹی ہے، اور میری عمران خان صاحب سے بات بھی ہوئی تھی پرسوں اس کے اوپر، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ لوگ میٹنگز کریں، ابھی اکٹھے جلسے کرنا، اکٹھے موومنٹ چلانا شاید ان کی نظر میں پاسبل نہیں، اور انہوں نے بھی یہی ماضی کی وجہ سے کہا، لیکن کم از کم ڈائلاگ شروع کریں، اور ڈائلاگ وہ شروع ہو گیا ہے۔ تو کامران مرتضیٰ صاحب آئیں گے، مجھے یقین ہے کہ وہ اس کی ڈیٹیل زیادہ بتا سکیں گے۔ کامران صاحب، اب جیسے آپ نے علی ظفر صاحب کی بات سنی کہ بہت زیادہ ایک تلخیاں ہیں، ورکر نہیں چاہتے، JUIF کے بہت سارے لیڈرز کو بھی میں جانتی ہوں جو نہیں چاہتے کہ تحریک انصاف کے ساتھ ملا جائے، اور اسی طرح سے تحریک انصاف کے لوگ بھی نہیں چاہتے بہت سارے۔ تو یہ جو ایک میرج آف کنوینئنس نظر آ رہی ہے، یہ ممکن ہو پائے گی؟ اور اگر ہوگی تو کن شرائط پہ ہوگی؟ مقاصد کیا ہوں گے؟ اور یہ برف پگھل سکتی ہے یا نہیں؟ دیکھیے، دو باتیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ ماضی کے ساتھ ساتھ 2018 سے اگر پہلے جائیں تو اس وقت سے پہلے بھی ہمارے درمیان تلخی موجود رہی ہے، اور پھر 2018 کے بعد جو ہے نا ہم نے ان کے خلاف تحریک چلائی، الٹیمیٹلی جو ہے نا لیڈ کرتے ہوئے اس معاملے کو، اور گورنمنٹ ان کی چلی گئی، ایک دستوری جو ہے نا عمل ہوا اور اس کے نتیجے میں گورنمنٹ چلی گئی۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک اور جو اس معاملے میں جو ہمارے لیے پرابلم ہے، جو گورنمنٹ چلی گئی اور جن کے ساتھ مل کے ہم نے گورنمنٹ لی، گو کہ ہم گورنمنٹ میں شاید نہیں آنا چاہ رہے تھے، اور ہماری یہ تھی کہ اس کے بعد امیجیٹلی الیکشن میں چلے جائیں، مگر وہ بات چونکہ وہ میجارٹی پارٹیز تھیں، ہم سے بڑی پارٹیز آپ ان کو کہہ سکتے ہیں ووٹس کے حساب سے، مگر باقی اسٹیٹ پار کے حساب سے نہیں، تو وہ ان کی رائے نے پرویل کیا اور الٹیمیٹلی ہم گورنمنٹ میں شامل ہوئے۔ اب بات یہ ہے کہ اس کے بعد جو الیکشن ہوئے وہ اس میں پہلے سے ہمارا معاملہ دھاندلی کا تھا۔ 2018 میں ہم جو لے کے چلے تھے بات کو، دھاندلی کے حوالے سے لے کے چلے تھے، تو یہ دھاندلی سے معاملہ دھاندلا کی طرف چلا گیا، وہ اس سے بھی بڑا، پہلے چوری تھی اب ڈکیتی کی طرف چلا گیا، اور جب ڈکیتی کی طرف چلا گیا تو ایک دو باتوں پہ تو ہمارا ان کے ساتھ اتفاق شاید ہے، وہ یہ ہے کہ دستور پہ عمل ہونا چاہیے اور اس کی ٹرو سینس میں ہونا چاہیے، مگر وہ شاید نہیں ہو رہا، اور دوسرا یہ کہ منڈیٹ چوری ہوا ہے، مگر منڈیٹ کے چوری ہونے کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ہمارا اگر باقیوں کے ساتھ جو ہے جیسے بلوچستان میں ہمارا نون کے ساتھ یا پیپلز پارٹی کے ساتھ پرابلم ہے، تو اسی طرح سے ہمارا KPK میں صوبہ خیبر پختونخوا میں معاملہ جو ہے وہ PTI کے ساتھ ہے، وہ ان کے ساتھ آپ اگر وہ دیکھیں گے، سیٹیں دیکھیں گے تو 2000 سے کم جو جس میں مارجن آتا ہے وہ 20 سیٹیں ایسی ہیں جو 2000 سے کم میں، اور ان 20 میں سے 10 ایسی ہیں جس میں 1000 سے بھی کم مارجن میں، مگر ہر سیٹ جو ہے وہ PTI جیتی، اور ہر سیٹ وہ جو جس میں اتنا چھوٹا مارجن ہے وہ ہم ہارے۔ تو ہمارا جو اگریمنٹس ہے وہ ان کے ساتھ بھی ہے، جب ان کے ساتھ بھی ہے تو پھر ورکر کو یہ کہنا کہ آپ سارے اکٹھے مل کے ساتھ چلتے ہیں، اور ساتھ ہی یہ بھی کہنا کہ جی یہ دھاندلی میں جو ہے نا وہ اس کا بینیفیشری جو ہے وہ صوبہ خیبر پختونخوا میں کیا، تو بڑا ایک عجیب سی کنٹرڈکشن آ رہی ہے۔ ہم نے اپنے طور پہ ان کے اوپر تنقید بند کر دی ہوئی ہے، ہم نے کسی حوالے سے جو ہے وہ جب سے خان صاحب جیل میں مولانا کا، یہ آپ نے CBM کے طور پہ آپ نے PTI جی
اچھا، یہ مولانا نے ہدایت کی اور یہ سی بی ایم کے طور پہ آپ نے پی ٹی آئی پہ تنقید بند کر دی، گو کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں آپ کو سیاسی نقصان ہوا ہے اور بینیفیشری پی ٹی آئی. تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں کامران صاحب کہ آپ ایک ظاہر بہت سینئر لائر بھی ہیں اور سیاستدان بھی ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اہداف کیا ہیں؟ کیا اس کے اوپر بھی کوئی آپ کا کوئی جھگڑا یا کوئی تنازع ہے؟ کیونکہ سرے دست تو حکومت گرانے کا ہدف جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے. ممکن نظر آتا ہے آپ کو کہ حکومت گرا پائیں گے اپوزیشن کے لوگ؟ اگر نہیں گرا پائیں گے تو ہدف کیا ہے؟ ایک اور جو ہمارے درمیان جو وہ مسئلہ آ رہا ہے، وہ ہم صرف حکومت گرانے میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں، ہم اس نظام کو درست کرنا چاہ رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ معاملہ جو ہے مینجمنٹ کے ہاتھ سے نکل کے دستور کے دائرے میں آ جائے. پی ٹی آئی کے ساتھ ایک جو ایشو آ رہا ہے وہ بات ہی اسٹیبلشمنٹ سے کرنا چاہ رہے ہیں. وہ پولیٹیکل پارٹیز کی بجائے جو ہے نا ان کا جو پریفرنس ہے ان میں بات کرنے کے لیے وہ ان کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے. ایٹ لیسٹ وہ 3 پارٹیوں سے بات نہیں کرنا چاہ رہے ہیں، باوجود اس کے کہ سیاسی طور پہ آپ کو کل الٹیمیٹلی ان سے بات کرنی پڑے گی اور یہ طے کرنا پڑے گا ان کے ساتھ مل کے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت جو ہے معاملات میں بند ہو. تو جب آپ ان سے بات نہیں کریں گے، جب تک ہم آپس میں بیٹھ کے گیمز کے رولز طے نہیں کریں گے تو یہ پھر کیسے ممکن ہوگا کہ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت بند ہو؟ یا اگر ہم اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ اپنے جو کچھ وہ حاصل کر رہی ہے آج تک وہ اس سے پیچھے ہو جائے گی. اہم بات ہے یہ، اہم بات ہے یہ، اہم بات ہے. یعنی آپ ورکر بھی جو ہے نا ابھی تک ناراض ہے. ہاں، آپ کے سر کچھ آپ کے سینئر رہنما بھی ناراض ہیں. جی بالکل. اچھا، میں دونوں باتیں کر لوں، پھر میں بلوچ صاحب کی طرف بھی ثناء اللہ صاحب کے پاس ہم آگے بڑھ رہے ہیں مگر یہ باتیں جو ہے نا وہ ہمارے ذہن میں یہ تحفظات ہیں. اچھا، اب یہ علی ظفر صاحب آپ نے کامران صاحب کے تحفظات سن لیے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں، سیاسی لوگوں سے نہیں کرنا چاہتے، دستور کے لیے اور الیکشن کے لیے دھاندلی کو روکنے کے لیے اکٹھے ہیں مگر تلخیاں بہت زیادہ ہیں. تو کیسے آپ اور اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا جو پاکستان تحریک انصاف چاہتی صرف ان سے بات چیت کرنا ہے، تو یہ کیسے مسئلہ جو ہے وہ حل ہوگا پھر؟ جی، سب سے پہلے تو میں آپ کو تھوڑا سا وضاحت کر دوں. جو آپ نے کہا یا کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتی ہے اور سیاسی جماعتوں سے نہیں کرنا چاہتی، ایسی بات نہیں ہے. ہم اور میرا کلیئر موقف ہمیشہ سے رہا ہے کہ سیاسی معاملات سیاسی پارٹیز ہی حل کر سکتی ہیں، لیکن اس کی کچھ کنڈیشنز ہیں. سب سے پہلی کنڈیشن تو یہ ہے کہ سیاسی پارٹیز جو ہیں جو اس وقت حکومت میں ہیں ان کے پاس یہ مینڈیٹ ہونا چاہیے، یہ طاقت ہونی چاہیے کہ وہ بات چیت کر کے کوئی نتیجے تک پہنچ سکیں. اگر ان کے پاس کوئی مینڈیٹ ہی نہیں اور اگر ان کے پاس یہ طاقت ہی نہیں کہ وہ کوئی فیصلے کر سکیں تو پھر ان کے ساتھ بات کرنا مشکل ہے. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت میں وہ ہیں لیکن جو آپ کے اسپوکس پرسن ہیں، سیکٹری ہیں انفارمیشن کے پی ٹی آئی کے اور باقی جو لوگ ہیں، اٹیکس ان پہ ہو رہے ہیں، ان کے اوپر ان کو قتل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس قسم کے ماحول میں آپ اس طرح بات چیت کر سکتے ہیں. اور جب تک جس کو آپ نے اپنی سی بی ایمز کی بات کی تو چلیں ہماری اور جے یو آئی میں تو سی بی ایمز ہو سکتے ہیں، لیکن جب حکومت میں پارٹی ہوتی ہے اور واقعی وہ سنجیدہ ہو کہ ہم نے کوئی مذاکرات کرنے ہیں اور ہمارے پاس یہ طاقت ہے، ان کو یقین ہو کہ کسی نتیجے تک پہنچ سکتے ہیں، تو سی بی ایمز ہے وہ پہلے حکومت لے ڈاؤن کرتی ہے. اور وہ کیا ہو سکتے ہیں؟ وہ کیا سینٹر صاحب ہو سکتے ہیں؟ وہ سی بی ایم سب سے پہلے تو اس طرح کا اٹیک ہوا راؤ صاحب کے سامنے اوپر، وہ اس طرح کے اٹیکس نہ ہوں. جس طرح ہمارے ورکرز جیلوں میں پڑے ہیں وہ جیلوں میں نہ ڈالے جائیں، جس طرح ہمارے جو ہمیں جلسے نہیں کرنے دیے جا رہے، جس طرح کارنر میٹنگز نہیں کی جا رہی اس طرح ہمیں کارنر میٹنگز کرنے دی جائیں. جس طرح ہمارے ایک حماد اظہر صاحب ابھی باہر نکلے، ہمارا جو پی ٹی آئی کا سینٹرل آفس تھا اس پہ ایک دم اٹیک ہو گیا پولیس کا اور ان کو کہیں بھاگ کے پشاور پہنچنا پڑا. اس قسم کے معاملات جو ہیں بند ہوں گے پھر ہم کوئی بات چیت کر سکیں گے. لیکن اگر آپ نہیں کرتے رہیں گے تو پھر کس طرح آپ خود سوچیں نا، آپ ایک ریزنیبل پرسن، آپ ایک ہیومن بینگ، ایک ریزنیبل پولیٹیکل اینالسٹ کی طرح سوچیں
کہ کیا پاسبل ہے کسی کے لیے بات کرنا، یا ایک سائڈ اگر کہے بھی کہ جی ہم آپ کو بالکل بات کرنا چاہتے ہیں. درست بات ہے سر، یہ درست بات ہے. میں بلوچ صاحب آپ کو بھی، ثناء اللہ صاحب آپ کو بھی اس میں شامل کروں، کیونکہ آپ بھی ایک بڑے سٹیک ہولڈر ہیں، اور پنجاب بلوچستان کے علاوہ بھی مطلب مین سٹریم ہم اگر پالیٹکس دیکھتے ہیں، جو آپ کا سٹانس ہے وہ ہمیشہ سے یہی رہا ہے. اب پاکستان تحریک انصاف آپ کے سٹانس پہ آ رہی ہے کہ آئین کی سربلندی، پارلیمنٹ کی، جو کہ کامران صاحب نے بھی کہا، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اہداف جو ہیں وہ یہی ہیں، بارڈر لائن یہی ہے کہ آئین کی تحفظ کے لیے ہم نے جانا ہے، یا حکومت کو گرانا ہے اور صرف اسٹیبلشمنٹ سے؟ گو کہ علی ظفر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اختیار ہی نہیں ہے حکومت کے ساتھ، تو اس لیے ہم کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کریں. کیا آپ کو لگتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی آپ بھی بات کرنا چاہتے ہیں اور دیگر جماعتیں بھی، اپوزیشن جماعتیں؟ تھینک یو آسما بی بی. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بات اسٹیبلشمنٹ کو بھی اندازہ لگانا چاہیے. میرے خیال میں ان کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ آج جو ملک میں اگر دیکھیں آپ سرمایہ کاری ہے، آپ کی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے، ملک میں 50 سال کی کم ترین سطح پہ آ گیا ہے. پاکستان میں غربت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، جو ایک معاشرے کے اندر ایک سوشل سائیکولوجیکل انارکی ہے. سڑکوں پہ دیکھ لیں، بازاروں میں دیکھ لیں، دکانوں میں دیکھ لیں، تاجروں میں دیکھ لیں، ملک کے اندر ایک کیوس ہے، ڈس آرڈر ہے، فرسٹریشن ہے، ڈپریشن ہے. یہ پولیٹیکل ڈپریشن بھی ہے، سوشل بھی ہے، سائیکولوجیکل بھی ہے. تو اگر اسٹیبلشمنٹ کو یہ سب چیز دیکھ لیں، اتنے عرصے اسٹیبلشمنٹ نہیں کنٹرول کیا، اتنے عرصے پاکستان کے اندر جو بھی حکومتیں آئی ہیں، اب اسٹیبلشمنٹ سے کیا بات ہوگی؟ مثال کے طور پر میں تو یہ کہتا ہوں اسٹیبلشمنٹ ایک اسٹیک ہولڈر ہے، لیکن اسٹیبلشمنٹ کو ہم سب نے مل بیٹھ کے یہ سمجھانا ہوگا کہ آپ نے جو پالیسیاں بنائیں، آپ نے جو جماعتیں بنائیں، آپ نے اپنی مرضی سے اس ملک میں 8-10 انتخابات کروائے، آپ کے سارے جو طریقہ کار تھے فیصلے سے، ان سے یہ ملک پیچھے گیا، ان سے اس ملک نے ایک عدد بھی ترقی نہیں کر دی. لوگ آپ کو اپنے جلسوں جلوسوں میں باہر کی دنیا میں بیکاری کے نام پر کچھ کو لٹانے والے ملک کے نام پر بتاتے ہیں. تو اگر اس ملک نے 50 سالوں میں کے تجربے بنیاد پر، اسٹیبلشمنٹ کے تجربات کی بنیاد پر ترقی کی ہے، تو ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھیں گے، اسٹیبلشمنٹ پھر ہمیں سمجھائے، وہ ہمیں پڑھائے، ہمیں لکھائے، ہمیں گائیڈ لائن. لیکن ہم ایز اے پولیٹیکل انالسٹ، ہم ایز اے پولیٹیکل پارٹی، ایز اے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ، دیکھیں ہم یہ کہتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن، الیکشن یا پارلیمنٹ یا حکومت یہ اہم چیزیں نہیں ہوتی ہیں. یہ ایک جائز لیجیٹمیٹ پروسیس کے تحت آنے چاہیے. کانسٹیٹیوشن فریم ورک کے تحت پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں ووٹ کا حق، رائے دہی کا حق ہے. حق رائے دہی کا حق جو ہے اس دفعہ نہیں، اس دفعہ تو وہ کیا کہیں دن دہاڑے چوری ہوئی ہے، لیکن اس سے پہلے بھی رات کے اندھیروں میں جو ہے چوریاں ہوتی رہی ہیں. لوگوں کی حق رائے دہی ان سے چھینی گئی ہے. تو بلوچ صاحب، ثناء اللہ صاحب، آپ کا یہاں پہ پھر معذرت میں آپ کی قطع کلامی معاف کیجیے گا، یہاں پھر آپ کا تو اختلاف ہے، آپ کا بھی اور JUIF کا بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، جو کہ یہ سمجھتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ واحد وہ طاقت ہے جو کہ ہمیں جو ہے وہ ریلیف دے سکتی ہے. ان کے ساتھ CBMs کی وہ بات کر رہے ہیں. یہ جو آپ جس براڈر لائن کی بات کر رہے ہیں، یہ تو تحریک انصاف کا شاید سیکنڈ ایجنڈا ہے جو میں سمجھی ہوں، اور میں اس پہ علی ظفر صاحب سے پوچھ بھی لوں گی کہ پہلا ایجنڈا ان کا امیجیٹ ان کا، اور یہ جینوئن بات بھی ہے کہ ان کا تو رہائی ہے ان کے لوگوں کی، یہ ان کا ایک مطالبہ ہے. تو آپ کا جو مطالبہ ہے وہ الگ ہے. سر جی، تحفظ پاکستان، اس کا پہلا جو فارمل ایک اجلاس کوئٹہ میں ہوا، اس وقت بھی یہی باتیں طے ہوئی تھی کہ ہم نے دیکھے صرف اس چوری ہوئی الیکشن جو 8 فروری 2024 کو ہوا ہے، صرف چوری شدہ الیکشن کی بحالی کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر رول آف لا، کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی اور پارلیمنٹری ڈیموکریسی جو ہے وہ فیڈرل پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے، اس کے اندر اتنی چیزیں آ جاتی ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہے وہ ہم نے اس کو اگر اس ساتھ بیٹھیں گے بھی تو اس کو بتانا ہے کہ آپ کا کردار وہ ہے. ابھی آپ ہمیں گائیڈ نہیں کریں گے. دیکھیں اگر نے ریلیف نہیں دیا PTI کے، اس سے پہلے بھی اسٹیبلشمنٹ نے ریلیف دیا، اسٹیبلشمنٹ میں باقی جماعتوں کو بھی دیا. PTI کے اندر میرے خیال میں بہت سینسیبل لوگ ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ شارٹ ریلیف ان کے لیے ہمارے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا. ہمیں اس ملک کے مسائل کو بہت سنجیدگی سے دیکھنا ہوگا. اس وقت ایک کیوٹک سچویشن ہے. بلوچستان کو آ کر دیکھ لیں، مثلا میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں. دیکھیں آسما بی بی، دیکھیں اس ملک کو اس وقت آپ جو ایک لیجٹمیٹ جس کو کہتے ہیں کہ جائزیت والی حکومت وہ ہے نہیں. آپ کی 35% اسمبلی اس وقت کمپلیٹ نہیں ہے. 35% اسمبلی کے ممبران نہیں ہیں، وہ چاہے اسپیشل سیٹ والے ہیں، وہ سپریم کورٹ نے وہ جا کے 6 مئی 2024 کو ختم کر دیے. آپ کی سینٹ جو ہے وہ 35% کمپلیٹ نہیں ہے. آپ کی پنجاب کی اسمبلی 35% کمپلیٹ نہیں ہے.
8 फरवरी को आपने इलेक्शन किए, आज 23 मई है, आपकी असम्बलियों की फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं है। आपने सदारती इलेक्शन जो है ये टूटी फूटी असम्बलियों से करवाई, आपने वजीर आजम टूटी फूटी असम्बलियों से मुंतखब करवाया। आप SIFC है, IMF के साथ जो भी मुज़ाकरात कर रहे हैं, देखें आपके पास लेजिटिमेसी नहीं है। लेजिटिमेसी क्या होती है? लेजिटिमेसी एस्टेब्लिशमेंट नहीं। ठीक बात। अच्छा बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा ये जो आप वैलिड बात है सर, ये सॉलिड बात है जो अवाम की राय और उनकी ट्रू मैंडेट। बिलाल कियानी साहब, अब ये जो बात सबने आपने बात सुनी और सब मोतबर लोग हैं, अगर आप सुने इनकी बात को जो हमेशा जमहूरियत पे यकीन रखते हैं, ये कैसे आप बात आगे करेंगे? पार्लियामेंट से आपको मंजूर है, खान साहब कह रहे हैं कि हम नहीं कर सकते, कहीं ना कहीं तो आपको बैठना पड़ेगा इस IMF के एजेंडे को भी पूरा करने के लिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमा साहब बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का। देखिए अब आज मैंने आज ही आपके शो पे इंट्रो पे देखा कि उमर अयूब साहब ने कहा कि हम बजट नहीं होने देंगे। देखिए एक तरीका होता है कि आप कहें कि हमें बजट में ये चीज़ें काबिल एतराज़ लग रही हैं और इसके अंदर ये इस तरह नहीं होना चाहिए, इस तरह होना चाहिए, ये तो वो मुनासिब तरीका है, वो अपोजिशन का काम है। मगर ये कहते हैं हम बजट पास नहीं होने देंगे, हम IMF का प्रोग्राम अपनी इलेक्शंस के नताइज के साथ नत्थी करेंगे, ये बिल्कुल गैर मुनासिब बात है। पिछले हफ्ते एक नाखुशगवार वाक़या हुआ था कौमी असम्बली में, मगर उसके नतीजे में जो प्रोसेस हुई दोनों साइड्स की तरफ से जो मैच्योरिटी दिखाई गई, जिसमें PTI के लोग भी शामिल थे, PMLN पीपल्स पार्टी, और जिस तरीके से वो मामला सुलझाया गया, मुझे उम्मीद थी कि वो एक खुशाइन डेवलपमेंट, एक आइस ब्रेकर के तौर पे सर्व करेगी। और स्पीकर साहब ने उसमें बड़ा किरदार अदा किया और बड़े अच्छे तरीके से एक बहुत टेंस माहौल में वो मामला सुलझाया गया। तो आई वाज होपिंग कि वही एक जो वहाँ पे एक माहौल बना है उसी को लेकर हम आगे असेंबली में चलेंगे और सारे इशूज़ जो अपोजिशन समझती अहम है, जो ट्रेजरी समझती अहम है, उसके ऊपर उसी संजीदगी और मैच्योरिटी और म्यूचुअल रिस्पेक्ट के साथ डिस्कशन होगी। मैं आज भी उम्मीद कर रहा हूँ कि कल ने अगर प्रेस टॉक की है तो बेशक की होगी, मगर असेंबली में कम से कम उनका रवैया इसी तरह ही होगा। देखिए दूसरी बात यह है कि अगर कोई भी कैंडिडेट है, आपको इलेक्शंस के नताइज से अगर कोई एतराज़ है उसके ऊपर, तो फोरम्स मौजूद हैं, बिल्कुल जाएं, कोई आपका हक है, आप बिल्कुल जाइए। मगर जैसे कि और यकीनन जी कामरान साहब भी, अली ज़फ़र साहब मोतबर हैं, सनाउल्लाह साहब, और हमेशा बड़े मुनासिब अंदाज में बात करते हैं, तो अली साहब ने भी और कामरान मुर्तज़ा साहब ने भी, दोनों ने ये बात मानी कि अभी PTI और JUI के इल्हाक, पोटेंशियल इल्हाक के अंदर एक कॉन्ट्रडिक्शन ये है कि JUI को अगर किसी के साथ एतराज़ है तो बुनियादी तौर पे तो PTI के साथ होना चाहिए। अगर JUI ने कोई हुकूमत गिरानी है तो सबसे पहले तो उनको खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत गिराने के लिए मुहिम चलानी चाहिए, लॉजिकली स्पीकिंग। बहरहाल मैं फिर भी समझता हूँ जी कि पार्लियामान वो फोरम है जहाँ पे सब जमातें बैठ के मुनासिब तरीके से बात अगर पार्लियामेंट को वो चलने नहीं देते खान साहब, जो उन्होंने कॉल दी है सड़कों पे आ जा, तो वो रोक नहीं सकते, वो रोक नहीं सकेंगे। तो अगर वो सड़कों में आते तो IMF कैसे आपके साथ बात करेंगे? नहीं जी, IMF के साथ प्रोग्राम आपको याद होगा 16 माह की हुकूमत के अंदर भी इन्होंने हर हरबा इस्तेमाल किया था, इन्हीं का सबोटाज किया। IMF प्रोग्राम भी हमने रिवाइव किया और जाते हुए एक स्टैंड बाय अरेंजमेंट भी की, एक प्रोग्राम रिवाइव किया, एक नई एग्रीमेंट करके गए। आज भी इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के ऊपर काम जारी है, IMF के साथ डायलॉग जारी है, फाइनेंस बिल तैयार हो रहा है, उसके बाद IMF प्रोग्राम भी तश्कील दे दिया जाएगा। इफ दे आर पार्ट ऑफ द प्रोसेस इन अ मैच्योर एंड कंस्ट्रक्टिव मैनर, इट इज बेटर फॉर द कंट्री, इट इज बेटर फॉर देम। मगर अगर इन्होंने ये कहा कि हमने ठान लिया कि हम कुछ चलने नहीं देंगे, तो ये इनकी गलत फहमी कि कोई काम रुक जाएगा। अच्छा, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद बात करेंगे अपने मेहमानों के साथ और देखेंगे कि क्या पेश मंजर है, क्योंकि जून जुलाई भी करीब है, आवाम का जो कहा जा रहा है कि गम और गुस्सा भी होगा, उसको किस तरह से कैश करवाया जा सकता है, तहरीक शुरू हो सकती है कि नहीं। अली ज़फ़र साहब ने बड़ी मुनासिब जो CBMs की बात की है और शराइत की बात की है, ये पार्लियामेंट के अंदर भी ये बात हो सकती है या नहीं, इसके ऊपर भी बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले बिलाल कियानी साहब कह रहे थे कि पार्लियामेंट के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो बातचीत हो रही है और अली ज़फ़र साहब ने बड़ी प्रैग्मेटिक किस्म की बातें भी की हैं। मगर कामरान मुर्तज़ा साहब, पहले मैं आपके पास आती हूँ, फिर मैं बाकी मेहमानों के पास जाऊँ। जो
جو باتیں علی ظفر صاحب کہہ رہے ہیں وہ ان کے اپنے بھی مطالبات ہیں، ظاہر ہے کہ وہ اس کو بھی سامنے رکھتے ہیں، مگر پرائرٹیز کی بات ہے۔ آپ کی ترجیحات کیا ہیں اور آپ کیا دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف کی ترجیحات کیا ہیں؟ جس طرح سے ثناء اللہ بلوچ صاحب نے بتا دیا، انہوں نے کہا ہماری تو دستور کے حساب سے ہے، تو آپ کی ترجیحات کیا ہے سر؟ دیکھیے، ہماری ترجیحات یہ ہیں کہ ہم نظام الدین کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ نظام الدین کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، تو جو وجہ جو ہے وہ جو پرابلم ہے وہ کریٹ ہوا ہے، جو وجہ جو پیدا ہوئی ہے وہ وجہ جو ہے وہ نظام الدین کی وجہ سے پیدا ہوئی ہے، اور اگر وہ وجہ برقرار رہے یا ہم ان کے ساتھ بیٹھیں تو جب جس کے ساتھ آپ بیٹھتے ہیں پھر کچھ لین اور کچھ لو اور کچھ دو کی بات ہوتی ہے، تو پھر اگر واپس کچھ ان کو دینا ہے تو پھر تو معاملہ درست نہیں ہوگا۔ معاملہ درست کرنے کے لیے جو ہے آپ کو آپس میں بیٹھنا ہوگا اور آپس میں بیٹھنے کے لیے ایشو آئیڈینٹیفائی کرنا ہوگا۔ ایشو کیا ہے کہ مینڈیٹ چوری ہوتا ہے، بلکہ اس دفعہ تو ڈکیتی ہے، اس سے پہلے بھی چوری ہوتا ہے، تو جب چوری ہوتا ہے تو اس کا آڈٹ کروا لیجئے۔ وہ ایک پریسیڈنٹ موجود ہے ناصر الملک صاحب والا، وہ خیبر خواہ میں بھی کروائیے، وہ باقی جگہوں پہ بھی کروائیے، اور اگر اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے، یہ پارلیمان میں بیٹھنے سے اور انہوں نے زرتاج گل کو یہ کہا، انہوں نے جواب میں یہ کہا، اس میں اسپیکر نے ان کا کمپرومائز کرا دیا، یہ ایشوز اتنے جو ہے نا چھوٹے نہیں ہیں، ایشوز اس سے بھی بہت بڑے ہیں، اور وہ بیماری جو ہے وہ کینسر کی شکل اختیار کر گئی ہے، اور اس کی وجہ جو ہے وہ وجہ ایک ہی ہے کہ وہ کچھ لوگ کریز سے باہر آ گئے، کچھ ادارے جو ہے وہ کریز سے باہر آ گئے، ان کو کریز کے اندر جانا ہے۔ اگر اس کے اوپر بیٹھ کے اور اس کے اوپر طے کرنا ہے اور دوسرا مینڈیٹ کے اوپر، اور اس مینڈیٹ کو جو ہے نا وہ رکھنا ہے ان لوگوں کے درمیان رکھنا ہے جو پاکستان پہ یقین رکھتے ہیں، تو پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ پاکستان پہ یقین رکھنے والوں میں وہ جب تخصیص کی جاتی ہے، جب یہ طے کیا جاتا ہے کہ یہ پاکستان پہ یقین رکھنے والا، اس کی شکل اچھی نہیں ہے، اس نے اینک لگائی ہے، اس کی داڑھی ہے، اس کی پگڑی ہے، اس نے اس طرح سے کیا، تو اس وقت معاملہ جو ہے نا وہ خراب ہو جاتا ہے۔ اچھا، یہ امپورٹنٹ بات ہے سر، جو آپ جو ہے نا وہ جو کچھ کرتے ہیں، یہ امپورٹنٹ بات ہے ثناء بلوچ صاحب، آپ کو کیا آپ کی ترجیحات جیسے آپ بتا رہے تھے اور کامران مرتضیٰ صاحب کی بھی، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اٹس ٹو ارلی، جیسے ابھی خان صاحب نے کہا ہے کہ سڑکوں پہ آ جائے، تو جون جولائی میں یا اگلے مہینے میں یا آخری ہفتے مئی کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ آپ سب لوگ ایک ایجنڈے پہ آ کے سڑکوں پہ آ سکیں گے، یا یہ ویسٹیج آف ٹائم ہوگا آپ کے نزدیک؟ ثناء بلوچ صاحب۔ آسما میں ابھی بھی سڑک سے آ رہا ہوں۔ بلوچستان اسمبلی کے سامنے کوئی 8 بڑے پروٹیسٹ سے تھے، کوئی 6 سے 7 ہزار لوگ آج بلوچستان اسمبلی کے باہر تھے۔ آج تمام بلوچستان کی کوئٹہ کی اہم سڑکیں بند تھی، پروفیسرز اس وقت احتجاج پہ بلوچستان یونیورسٹی کے سامنے، وہ سڑک ساری بند ہے۔ بلوچستان اسمبلی کے سامنے ساری سڑکیں بند پڑی ہوئی ہیں۔ بلوچستان میں دیکھیں یہ کیوس ہے، یہ شاید بلوچستان آپ لوگوں کی نظروں سے تھوڑا سا اوجھل ہے، ایک لوگ بوائلنگ پوائنٹ پہ آ گئے ہیں۔ یہ میں ابھی بھی سمجھتا ہوں یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو ہے یہ ان کی کیا کہتے ہیں کہ دور اندیشی ہے کہ وہ ابھی تک لوگوں کو کال نہیں دے رہے۔ یہ پی ٹی آئی والوں کی بھی دور اندیشی ہے کہ انہوں نے ابھی تک لوگوں کو نہیں کہا ہے کہ باہر نکلیں۔ ہم جو تحریک تحفظ پاکستان کے حوالے سے ہم نے 2-4 جلسے کیے، چاہے وہ لائر ہوں، پولیٹیشنز ہوں، پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہوں، دیکھیں سوسائٹی کے اندر سب کو چاہیے کہ سب ایک ملک کے اندر ایک جائز حکمرانی کے نیچے جو ہے وہ شہری بننا چاہتے ہیں۔ کوئی بھی کسی ناجائز حکمرانی کے لیس لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ کے رعایا کوئی نہیں بننا چاہتا۔ یہ وہ وقت گیا جب ہم جو ہے یہ ہائبرڈ قسم کی جو ہے ریجیمز بنا کے، حکومتیں بنا کے جو لوگوں پہ حکمرانی کریں گے۔ یہ جب یہ 5th جنریشن جو ہے دنیا کے اندر ڈیولپمنٹس ہوئے، یہ دنیا کے اندر سوشل میڈیا آ گیا، تو اب ضرورت یہ ہے کہ بالکل عوام تیار ہے، اگر جون میں بھی کہیں نکل آئیں گے۔ دوسری بات میں آپ کو کہوں، بار بار یہ کہا جا رہا ہے شاید IMF کا پروگرام پاکستان کے لیے کوئی بہت بڑی نعمت یا رحمت ثابت ہوگی۔ ہم کوئی 1.5 درجن قبل جو ہے اس سے پہلے IMF کے پروگرام میں گئے ہیں۔ پاکستان کے اندر جو اس وقت اکنامک کرائسس ہے، پولیٹیکل کرائسس ہے، سوشل کرائسس ہے، نیشنز کے اندر صوبوں کے درمیان کرائسس ہے، بلوچستان میں ایک بہت بڑا کانفلکٹ ہے، یہ سارے کانسٹیٹیوشنل ہیں۔ اس میں ایک ادارہ اپنے آپ کو بہت طاقتور سمجھتا ہے، وہ کس کے حوالے سے نہ CBM کی بات کرتا ہے،
نہ کانسٹیٹیوشن کی بات کرتا ہے، نہ فنڈامنٹل رائٹس کو مد نظر رکھتا ہے، نہ عوام کی رائے دہی کو مانتا ہے. تو یہاں پر معاملہ بہت آگے نکل چکا ہے. پاکستان میں اس وقت یہ IMF کے پروگرام 10 اس طرح کے اور پروگرام لے آئیں پاکستان کے اندر خوشحالی. مگر بالکل علی ظفر صاحب، مگر اگر بالکل صحیح بات ہے، آپ نے جو باتیں کی اس سے تو کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا بلوچ صاحب. لیکن مسئلہ یہ ہے علی ظفر صاحب کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ شروع کی جائے، سڑکوں پہ فوری طور پر آیا جائے. پاکستان کی معیشت اس بات کی متحمل نہیں ہے. خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب کچھ پہلے آپ پہ الزام لگتا رہا ہے؟ اور میں یہ حکومت سے پوچھوں گی کہ IMF آپ مذاکرات شروع کرتی ہے اور سڑکوں پہ آنے کی کال کی بات ہو جاتی ہے. کیا یہ سب چیزیں بھی یہ اس گرینڈ ایجنڈے کے اوپر تو نہیں ہے جس پہ JUI یا BNP مینگل بات کریے یا محمود خان اچکزئی بات کر رہے ہیں؟ میں آپ کو منٹ لوں گا آپ کے اور سٹیپ بائی سٹیپ اس کا جواب دیتا ہوں آپ کو. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آج آپ نے گفتگو سنی پورے پروگرام پہ، تھوڑا سا میں اس کو کلیریفائی کروں. میری نظر میں درست بھی ہو سکتی ہے، غلط بھی، لیکن میری یہ بلیف ہے کہ ہم پولیٹیکل پارٹیز آپس میں جوائن کرنے نہیں جا رہے ہیں، ہم ایک دوسرے میں شامل ہونے نہیں جا رہے. ہمیشہ پولیٹیکل پارٹیز جب ایک پوائنٹ پہ آتی ہیں تو کسی ایجنڈا، کسی پرنسپل، کسی پوائنٹ پہ ایک طرح ساتھ بیٹھتی ہیں. تو 2 پوائنٹس بڑے واضح ہیں جس پہ ہم بیٹھ سکتے ہیں آپس میں، اور وہ ایک ہے آئین کی بالادستی، دوسرا ہے رول آف لا، نظام جو ہے ہمارا عدل کا، اس کو قائم کرنا کہ ہر ایک کے ساتھ یکساں سلوک ہو، اور تیسرا یہ جو سٹولن مینڈیٹ ہے، جو الیکشنز کے ریزلٹس نہیں مانے جا رہے، اس پہ. یہ تینوں پوائنٹس ایسے ہیں جس پہ مجھے نہیں نظر آتا، کم از کم آج کی گفتگو اور جو میں نے باقی دونوں پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈران سے گفتگو کی ہے ماضی میں بھی، اس سے مجھے نہیں نظر آتا کہ کوئی ڈفرنس ہے. یہ کہہ دینا کہ PTI اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتی ہے صرف، یہ بھی درست نہیں. یہ بھی میں آپ کو کلیریفائی کر دوں. آپ نے بھی یہ دکھایا. ہمارا موقف یہ ہے کہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں آئین کے بارے میں، ہم بات کرنا چاہتے ہیں رول کو اور لا کے بارے میں، اور ہم حکومت کی جماعتوں کے ساتھ بھی بات کرنے کو تیار ہیں، پرووائڈیڈ، یعنی اس کی کنڈیشن ہے کہ ماحول کریٹ کیا جائے. جس طرح میں نے آپ سے CBM کی بات کی، وہ اگر کریں گے تو ہم ضرور کیوں نہیں بات کریں گے. اور جہاں تک آپ نے آخری بات کی، آپ نے کہا کہ آپ سٹریٹ میں آ رہے ہیں. عمران خان صاحب کے ساتھ میں کل بیٹھا ہوا تھا پرسوں، جب یہ بات ہو رہی تھی، اور انہوں نے اس کے بعد جا کے یہ پریس ٹاک کی. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم سٹریٹ پہ، سڑکوں پہ آ رہے ہیں امیجیٹلی. انہوں نے کہا کہ ہم برداشت کر رہے ہیں، حالانکہ لوگ بوائلنگ پوائنٹ پہ آ گئے ہیں. ایک ایسا پوائنٹ آ گیا جہاں لوگ اس وقت سڑکوں پہ آنا چاہتے ہیں. ہمارے اپنے ورکرز PTI کے سڑکوں پہ آنا چاہتے ہیں. لوگ تک آ گئے ہیں. ابھی جو اکنامک ایکسپلوژن ہونے لگا جس کی آپ بات کر رہی ہیں، جس میں بجلی کے اور پیٹرول کے پرائسز ابھی ہوں گے، اور ٹیکسیشن اور ہوگی، اور بزنس نیچے جائے گا، اور بے روزگاری ہوگی، لوگ تو مجبوراً باہر آئیں گے. لیکن عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ اگر ہم باہر آ گئے سڑکوں پہ تو اور نقصان ہوگا اکانومی کو، پاکستان کو اور نقصان ہوگا. ٹھیک، تو اچھا، ہم نہیں آپ رؤف صاحب کے ساتھ جو ہوا یا اس قسم کے جو واقعات ہیں یہ نہ کریں. اگر یہ مزید ہوں گے تو ہم بھی مجبور ہو جائیں گے کہ ہم سٹریٹس پہ آئیں. یعنی انہوں نے ایک دھمکی دی ہے، مگر انہوں نے یہ، خیر آج جو بات چیت کی اس میں انہوں نے کہا کہ لوگ میری کال کا انتظار کریں. تو اور انہوں نے پہلے کشمیر میں جو ہوا اس کے اوپر بھی تو ایک طرح سے انہوں نے لوگوں کو مینٹلی پریپیئر کیا ہے، وچ از بلال کیانی صاحب، یہ ایک لوگوں کا، ایک پولیٹیکل لیڈر کا حق بھی ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ یہ ہونے والا ہے اور میں آپ کو کہوں گا تو آپ آ جائیں. جو اصل بات ہے، جو سب یہ بات کر رہے ہیں، یہ سب پاکستان مسلم لیگ نواز پہلے بات کرتی تھی. ہمیں یاد ہے جب PDM تھی، یہی 2 جماعتیں کم از کم BNP مینگل اور JUIF تو اس وقت آپ کے ساتھ تھے، اس وقت بھی یہ یہی بات کرتے تھے. اب کیا میاں نواز شریف کو یہ ریئلائزیشن نہیں ہے کسی بھی سٹیج پہ کہ وہ عمران خان صاحب سے بات کر لیں اور کہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، آئے مل کے بیٹھ کے اس کے اوپر طے کرتے ہیں چیزوں کو؟ دیکھیے آسمہ صاحبہ، پارلیمان فورم موجود ہے، اور جہاں تک عمران خان صاحب کی بات ہے نا جی، دیکھیے اب آئی ایم کمپیلڈ ٹو سے دس، جتنی ایفرٹ میرے خیال سے اس شخص کے ساتھ پچھلے 5-6-7 سال میں ہوئی ہے، ویدر ہی واز ان گورنمنٹ اور وین ہی واز ان اپوزیشن، میرا نہیں خیال کسی کے ساتھ ہوئی. اور جتنی دفعہ اس شخص نے وہ موقع ٹھکرائے ہیں
वो भी इसकी भी शायद मिसाल नहीं है। मैं आपको 2 मिसालें दे देता हूँ जी, वेरी ब्रीफली। एक आपको याद है बालाकोट हमले के बाद ही वॉज प्राइम मिनिस्टर एट दैट टाइम, उनकी ईगो ने उनको इजाज़त नहीं दी कि वो उस ब्रीफिंग में मौजूद होते, जो जिसमें आर्मी चीफ भी मौजूद थे, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब भी थे। ही सेड वो नहीं बैठे पूरे टाइम में अपोजिशन के साथ। दूसरी मिसाल मैं आपको दूंगा, 16 माह की हुकूमत के दौरान जब टेम्परेचर्स आर वेरी हाई, मगर आपको याद आया होगा एक वक्त आया था जहाँ पे दोनों साइड से टीम्स तश्कील दी गई थी कि इलेक्शंस के ऊपर भी पोटेंशियल बात करने के लिए, उस बात इन्होंने खींचा था। बार बार जब भी कोई बातचीत का माहौल बना है जिसमें उस टाइम पे हमारा एक इत्तेहाद था, अपोजिशन का एक अलायंस था और इमरान खान के साथ, तो हमेशा इन्होंने ही हाथ खींचा। मगर आपके पास मैंडेट क्या है? अगर वो आपसे बात करते हैं तो आपके पास वो लेजिटिमेसी की बात की है। देखिए सनाउल्लाह साहब ने, आपके पास क्या मैंडेट? नहीं आसमा साहिबा, मैं तो ये कहूँगा कि आपने नहीं बात करनी, आप ना करें। बात करेंगे तो बेहतर होगा, मगर इसको मजबूरी या कमजोरी ना समझें। देखिए हुकूमत अपना काम कर रही है, लेजिस्लेशन भी होगी, पंजाब हुकूमत भी अपना काम करेगी, वफाकी हुकूमत भी अपने स्टेप्स लेगी। अगर आप उस अमल का हिस्सा पार्लियामान और उन फोरम्स पे होंगे, स्टैंडिंग कमेटीज़ में, पार्लियामान में, जो आपका एक हक भी है, बेहतर होगा। अगर आप नहीं होंगे तो ये हरगिज़ ना समझा जाए कि अगर आप बात, जब तक आपकी मंशा नहीं होगी, बात नहीं होगी, तो कोई काम नहीं चलेगा। अभी तक तो पार्लिमानी कमेटियाँ अयाज सादिक साहब की नाकामी है या आपकी जमात की नाकामी है? अभी तक तो पार्लिमानी कमेटियाँ ही नहीं बनी। नहीं, ये अभी आप देखेंगी जल्द, आई थिंक बजट के सेशन से पहले या उसके इब्तदाई दिनों में स्टैंडिंग कमेटीज तश्कील दे दी जाएंगी। बल्कि अयाज साहब तो खुद इसको पुश कर रहे हैं और सारी जमातों को इक्वली, उनके विप्स को भी पुश कर रहे हैं कि इसको फाइनलाइज किया जाए। उसमें एक छोटा सा इशू ज़रूर आया क्योंकि रिजर्व सीट्स पहले एक साइड पे गई, अब वो कोर्ट ने सस्पेंड कर दी, अब उसका फेट है। तो हो सकता है कि उतनी स्पेस छोड़ के जितनी वो सीट्स बनती हैं बाकी स्टैंडिंग कमेटीज तश्कील दे दी जाए ताकि वो जो वर्किंग ऑफ नेशनल असेंबली है वो स्टार्ट हो जाए। मगर कहने का मकसद ये कि देखिए बातचीत, आप तैयार हैं अगर सड़कों पे आते हैं, अपोजिशन आती है? देखिए अगर आप आना चाहते हैं आप आएँ, आपका जमहूरी हक है, बस वो ना करें जो 9 मई के दिन किया या जब पहले जो जिस तरह के वाक़यात हो सकते हैं हुए हैं। मेरा ख्याल है राइट टू प्रोटेस्ट, राइट टू असेंबली पीसफुली इज़ एवरीवनस राइट, बट PTI does have a bad track record और इंतजामिया किसी वजह से ही थोड़ी घबराती भी है और राइटफुली सो। आपको खौफ है कि एक और 9 मई हो सकता है? नहीं, देखिए हमें उम्मीद है कि नहीं होगा, मगर हुआ तो है, तो बहरहाल हम उम्मीद करते हैं कि उस हद तक नौबत ना आ जाए। बाकी राइट टू प्रोटेस्ट, राइट टू असेंबली आपका हक है। पार्लियामान के अंदर जो मैंने कम से कम नेशनल असेंबली में माहौल देखा है, मुझे लगा है कि खुशाइंद और एक कंस्ट्रक्टिव आगे तरीक़ेकार से चीज़ें चल सकती हैं। अगर ये वो तरीका अपनाएंगे तो मेरे ख्याल से बेहतर होगा। अदरवाइज अगर ये उसी ईवान का हिस्सा मौलाना फजलुर रहमान साहब भी हैं, क्या आप नवाज शरीफ साहब की अंडरस्टैंडिंग उनके साथ इस लेवल की है कि आप उनको मेरा ख्याल है जी कि मौलाना साहब के साथ मैंगल साहब भी हैं? मतलब अगर आप PTI से बात नहीं करना चाहते तो ये 2 जमातें जो अपोजिशन है इनसे तो आप बात कर सकते हैं। किसने रोका है आपको इनसे बात? मसला ये कभी भी नहीं है कि PMLN या कोई और जमात जो है वो बात नहीं करना चाहती। मसला हमेशा PTI की तरफ से हुआ है। उन्होंने उन्हीं की तरफ से भी बयान आता है कि हमने तो सियासी जमातों से बात नहीं करी। अली साहब ने कहा कि ये मिसअंडरस्टैंडिंग है जो क्लियर की है, मगर हकीकत यह कि ये बयानात आए हैं इसी जमात से आए हैं। दूसरी बात यह कि देखिए मौलाना साहब जहाँ तक एज फार एज ही इज कंसर्न, तो मौलाना साहब और नवाज शरीफ साहब का एक आपस में एक रिलेशनशिप है विच गोज़ वे बैक। हमारी जमातों का भी एक ताल्लुक है। मैं ये समझता हूँ कि जहाँ तक JUIF और PMLN का ताल्लुक है तो हमेशा बातचीत से चीज़ें सुलझाना हमेशा मुमकिन होता है। पिछली 3 दहाइयों में काफ़ी मौके आए हैं जहाँ पे ये हुआ है। और इसी तरीके से मगर क्या 28 मई को नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि वो बयान देंगे और अहम स्टेटमेंट्स उनकी तरफ से आएंगी? क्या हमें ये एक्सपेक्ट करना चाहिए कि मौलाना फजलुर रहमान, महमूद खान अचकज़ई, अख्तर मैंगल साहब और इवन दीगर जमातें जिनके नाम मेरे इस वक्त जहन में नहीं आ रही, और इमरान खान साहब, क्या उनके साथ भी कोई हाथ मिलाने की बात हो सकती है? ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातों के मोतबर लोग मौजूद हैं। और अली ज़फ़र साहब, आप ब्रेक से पहले बात कर रहे थे कि हम सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से नहीं, हम सियासी जमातों से बात करना चाहते हैं। मगर 3 सियासी जमातों से इमरान खान साहब ने जो हाल ही में उनका स्टेटमेंट हमने देखा था, उन्होंने कहा उनसे बात नहीं होगी। पीपल्स पार्टी है, PMLN है, और तीसरी सियासी जमात मेरे जहन से इस वक्त निकल रही है, तो बाकी सबसे बात होगी। तो बाकी पीछे कौन है? MK, तीन जमातें थी, तो बाकी किसके साथ आपको लगता है कि बातचीत हो सकती है उनकी?
देखें, बातचीत में मेरा मौक़िफ़ है होनी चाहिए, डायलॉग से ही आप एक दूसरे को समझते हैं और मौक़िफ़ एक दूसरे का जानते हैं और फिर आगे मज़ीद कार्रवाई हो सकती है और फिर किसी नतीजे तक पहुंच सकते हैं आप। लेकिन जिस तरह मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूं कि जब तक वो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स नहीं होंगे एक साइड से, तो तब तक बात नहीं होगी। हाँ, हुकूमत ये जिस तरह मैंने जिक्र किया कुछ चीज़ों का, और उसके अलावा जो बाकी कंडीशंस बार बार हमारे जो लीडरान हैं वो भी रिपीट करते रहे हैं मुख्तलिफ प्रोग्राम्स पे, प्रेस में, मीडिया में भी आता रहा है, जब तक वो चीज़ें नहीं होंगी तब तक बातचीत का तो गुंजाइश। अच्छा, आप बिल्कुल, मैं सॉरी आपकी बात काट रही हूँ, मगर एक बात और भी फरमा दीजिए, क्योंकि ये जुडिशल वर्सेस यानी जुडिशरी वर्सेस इंतज़ामिया एग्जीक्यूटिव इस वक्त चल रहा है, तो ये भी एक ख़तरनाक सी सूरत हाल बन रही है। हम कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट का सियासत में किरदार नहीं होना चाहिए, इल्ज़ाम लग रहा है कि जुडिशरी भी सियासत में किरदार अदा कर रही है। जैसे कहा जाता है कि मार्शल लॉ नहीं होने चाहिए, इसी तरह से जुडिशल मार्शल लॉ की और एक्टिविज़म की भी बात हो रही है। तो क्या आपको लगता है कि इस वक्त जो महाज़र आई है, ये कोई ख़ास सिरा इसका नहीं पकड़ा जा सकता, तो फिर बात कहाँ पर जाएगी? इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, इसका तो बड़ी लंबी डिबेट है, आप पूरा इस पर प्रोग्राम करें, लेकिन शॉर्टली मैं आपको ये बताता हूँ कि एक है आईनी जिम्मेदारी जुडिशरी की। आईनी जिम्मेदारी ये है कि जब भी कोई बुनियादी हकूक का मामला आता है, जब भी कोई इंसानी हकूक का मामला आता है और उसकी इन्फोर्समेंट का मामला आता है, तो उनकी जिम्मेदारी है कि वो अपने भरपूर तरीके से ऑर्डर्स फरमाएं, चाहे वो मिसिंग पर्सनस हों, चाहे वो कोई किसी की पॉलिटिकल राइट्स ख़त्म की जाएं, चाहे वो सोशल इशू। अदालत का ये जिम्मेदारी है और जज के साथ हम खड़े हैं, और महल हर जमात को खड़ा होना चाहिए। और इस किस्म के केसों में हमेशा माजी में भी देखें और दुनिया भर में देखें कि एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी में मुकाबला होता है, और आइन ने जुडिशरी को एक भारी एक तरह से सुप्रीमेसी दी हुई है इन मामलात में कि वो आइन की हिफाजत करने के लिए, बुनियादी हकूक की हिफाजत करने के लिए इकदाम उठाएं और ऑर्डर्स फरमाएं। अच्छा, ये जी सर। लेकिन कई बार हमने देखा, और ये भी हमें मानना पड़ेगा, कई बार हमने देखा कि अदालतें जो हैं वो कुछ अपने जो उनकी जुरिस्डिक्शन है उससे आगे भी चले गई हैं। वो बिल्कुल ही सियासी मामलात में भी घुस गई, सियासी फैसले करना शुरू हो गई। और हमने माजी में ये भी देखा कि वो सोशल रिफॉर्म्स करने, जो एग्जीक्यूटिव का एक किरदार है या रोल है, वो भी करना शुरू हो गए। तो यहाँ मैंने बड़ी बार कहा है और बड़ी बार बोला है, और मैं बोलता रहूंगा कि अदालत को भी चाहिए कि वो अपनी जो मेन फंडामेंटल ड्यूटी है, जो बुनियादी उनका एक किरदार है, वो काम करे, वो उसके ऊपर अमल करे सर, अपने करें। बिल्कुल। अच्छा, ये सर है, लेकिन जी सना बलोच साहब, आपको क्या लगता है? मुख्तसरन मैं चाहूँगी आपका भी और कामरान मुर्तज़ा साहब का भी पॉइंट ऑफ व्यू, ताकि गवर्नमेंट इस पर रिस्पॉन्ड कर सके। जुडिशल एक्टिविज़म की भी बहुत सी, आपने कल देखा पार्लियामेंट के अंदर भी तकरीरें हुई हैं, और उसकी भी, और ये दोनों आप इस्टेब्लिशमेंट और जुडिशरी का चोली दामन का साथ रहा है, ये अब नहीं नज़र आ रहा कि वो एक सफ़े पे है, मगर ये एक सफ़े पे रहे हैं। तो इसका क्या नतीजा निकल सकता है? इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। आपको याद होगा आसमा इलेक्शन से पहले मैं ही एक पिटीशन था, मेरा ही पिटीशन था, जिसमें तायात नाइली का केस था, जिसमें जुडिशरी ने जो है मेरे ख्याल कोट अनकोट जो फास्ट ट्रैक जस्टिस का सिस्टम डेवलप किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए, पर्टिकुलरली मियां नवाज शरीफ साहब के लिए, सबसे बड़ा दचका तो मियां नवाज को और पाकिस्तान मुस्लिम लीग को वहां से लगा, और सबसे बड़ा दचका जुडिशरी को खुद वहां से लगा। जब ताकतवर इदारों ने ये देखा कि जी फास्ट ट्रैक जस्टिस जो है मिल सकती है, तो फास्ट ट्रैक इनजस्टिस भी हो सकती है थ्रू कोर्ट्स, तो अब अदालतें जो है अंडर प्रेशर आ गई। अदालतों को ये चीज़ मैंने उस वक्त भी कहा था कि ये पार्लियामेंट का किरदार है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को डिफाइन करे, और इलेक्शन एक्ट जो हुआ है उसके अंदर नाइली तायात नाइली का मसला था। अनफॉर्चुनेटली जुडिशरी उस वक्त हमें सुनने के लिए तैयार नहीं थी। मेरी एक छोटी सी तजवीज़ और राय है कि पाकिस्तान के अंदर इन मसाइल का कैसे निकाला जाए, एस्टेब्लिशमेंट को वाइड निकाल के। देखिए, मियां नवाज शरीफ की अभी तक हमारे दिल में इज्जत है, एहतराम है, वो हमारे बड़े हैं, उन्होंने सियासत की, मुझे खुद अभी इस वक्त खुदा जानता है एक तरस आता है जब उनका चेहरा देखता हूँ। इस वक्त वो भी विक्टिम है, जिस तरह पीटीआई है, उनके साथ भी उनको भी मामू बनाया गया। इस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब को चाहिए जाए कि वो बैक सीट बैठने के, इस तरह खामोशी से हालात को देखने के, अपने बड़े भाई को कहें अच्छी बात है, हमारे साथ भी दो हाथ हो गया, पाकिस्तान के बड़े पॉलिटिकल पार्टियों के साथ ये तजवीज़ बहरहाल बहुत मुनासिब है। बिल्कुल, कामरान मुर्तज़ा साहब आप क्या कहेंगे? बैसाखियों पे
बे साकियों पे हुकूमत चलाने की बजाय, वजारत आला चलाने की बजाय इस्तीफा दे दें और तमाम पार्टियां बैठ के नए रूल ऑफ द गेम्स बनाएं। कॉन्स्टिट्यूशन की इम्प्लीमेंटेशन को कैसे इंश्योर किया जा सकता है, महकमों को या डिपार्टमेंट्स को या एस्टेब्लिशमेंट को उसको साथ लिया जाए। बिल्कुल, ये मेरे ख्याल में तमाम मामला कल निकल सकते हैं। ये बहुत आपने जामे बात कर दी मुख्तसर से वक्त में, लेकिन कामरान मुर्तज़ा साहब आप क्या कहेंगे? अगर एक मैं लाइन लूँ और फिर मैं वाइंड अप करूँ, नवाज शरीफ साहब किरदार अदा कर सकते हैं इस मुल्क में? जी देखिए, इस मुल्क में मसला ये है कि जिस वक्त एस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ मिली होती है तो उस वक्त सब कुछ दुरुस्त होता है, और जब एस्टेब्लिशमेंट दूसरे के साथ मिली होती है उस वक्त सब कुछ गलत होता है। तो आप देख लीजिए, स्पेशली आपके यहाँ पंजाब में जो है ना, ये मेन पॉलिटिक्स यही है। मामला उस वक्त ख़राब होते हैं जब वो दूसरे के साथ हो। आप सच उतना बोलते हैं जितना जो है ना वो आपके फ़ायदे में होता है, और आप बाकी बात जो है ना या ओमिट कर जाएंगे या फिर, तो ये जो है ना वो आप गलत को गलत कहें, दस्तूर इसको छोड़ना पड़ेगा। ये जुडिशल वोट को इज्जत दो का मामला था। हाँ, ऐसे ही है। जुडिशरी और वर्सेस एग्जीक्यूटिव जो है ना, जुडिशरी और एस्टेब्लिशमेंट भाई बहन का किरदार अदा करते रहे हैं। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही है जी। देखिए जी, वेरी ब्रीफली देखिए, मेरा ख्याल है जी इस मामले में ये नहायत सेंसिटिव मामला है, ये पाकिस्तान के इदारों का मामला है। इसके अंदर हर साइड को रिस्ट्रेंट दिखानी चाहिए। मुझे सब की बातों से यही बात लगी है जी, चाहे वो जजेस हों जब वो रिमार्क्स पास कर रहे हों कोर्ट रूम में, वो चाहे वो एग्जीक्यूटिव हो या मीडिया में ये मामला डिस्कस हो, हम सबको इसको एक सेंसिटिविटी, और चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट हो, सबको अपना किरदार अदा करना होगा, तभी ये मामला में रहना चाहिए और इसी से मामला हल होगा। पार्लियामेंट के अंदर बहरहाल इसके ऊपर डायलॉग किया जा सकता है और किया जाना चाहिए। अब भी सारी सियासी जमातें पार्लियामेंट की बालादस्ती के ऊपर एक सफ़े पे हैं, उसके ऊपर यकीन रखती हैं। देर नहीं होनी चाहिए। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।